اس میڈیا پہ آپ سبھی موزوں ناظرین کا ایک بار پھر خوش آمدید. میں ہوں آپ کا دوست فیاض جمال بٹ. موزوں ناظرین, اس وقت جو تصویریں, جو ویژولز آپ اپنے موبائل سکرینز پہ دیکھ رہے ہیں, یہ نوجوان جو ہیں ان کا تعلق کلگام سے ہے اور یہ میونسپل کمیٹی کلگام میں بطور سینیٹیشن ورکرز کام کر رہے ہیں پچھلے کئی سالوں سے, اور اس وقت برفباری کے دوران بھی یہ گراؤنڈ زیرو پہ ہیں اور اپنی ڈیوٹی بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ انجام دے رہے ہیں. ایسے نوجوانوں کو, ایسے ملازمین کو ہمارا سلام. اور آپ کو میں بتا دوں کہ یہ وہ سینیٹیشن ورکرز ہیں جو کئی سالوں سے اس امید میں جی رہے ہیں کہ کبھی نہ کبھی سرکار ہمارے بارے میں بھی سوچے گی. یعنی یہ جو لوگ ہیں یہ پرمننٹ نہیں ہیں, بلکہ یہ عارضی طور پہ اس میونسپل کمیٹی میں کام کرنے والے لوگ ہیں. ایسے ملازمین کو, ایسے لوگوں کو ہماری طرف سے سلام. ہاں